سامنے رکھ رہے ہیں. شابا گجر شاباش. چودھری اسجد علی گجر نمبردار کی تقریب دے دولا جناب نو یاد کیتا جی. چودھری ناصر اقبال کیا بات ہے جی. نمبردار صاحب زندہ باد, حوصلہ افزائی دے دے, حد شکر گزار جی. چودھری زی شان گجر جی, رئیس صاحب امرا کلان ضلع گجرات, سروے چودھری وکاس احمد وکی سیما جی. چکوال شاباش سرانڈی والا شاباش, سردار اختر خان شابا منا شاباش, آئے اختر آئے کیا بات ہے. چودھری ندیم شوکت گجر محمد آصف سرانڈی ضلع چکوال. گجر صاحب سٹیج سے آؤ. چودھری فیصل فاروق صاحب بڑی مہربانی, حوصلہ افزائی دے بے حد شکر گزار جی. جی چودھری ناصر اقبال جی تقریب دے دولا, حوصلہ افزائی دے بے حد شکر گزار, بڑی مہربانی. شکریہ
ادا کرتے ہیں جی قابل عزت قابل احترام سیٹ سخاوت علی صاحب رئیس صاحب اروال اپنی آمن سے پہلے جی اور پھر ممبر 500 روپے انعام سیٹ صاحب حوصلہ افزائی کا بےحد شکریہ بڑی مہربانی کیا بات ہے وکاس سیمن وکی چیما زندہ باد چودھری جی شان گجر جی سردار اختر خان بلوچ سروس ملے غلام عباس چینی آج سرحندی ضلع چکوال زیر سرپرستی میں جناب فاروق احمد قصاب صاحب اسرار احمد قصاب صاحب فیصل فاروق صاحب شہد قصاب صاحب بڑی مہربانی تصور قصاب صاحب چودھری شہزاد صاحب وکاس احمد وکی چیما جی شاباش حافظ گدن پر آپ کوٹلی بجار ضلع جیلام واہ واہ چیما واہ بسم اللہ چودھری ندیم شوکر گجر زندہ باد کی اسجد کی شاباش شاباش بلا رہا شاباش جی ریفری صاحب پوائنٹ پوزیشن جی لاو فائل جی جنہ صاحبانہ سکول نو ساری زندگی تھانا سمجھے انہوں واسطے 0-5 واہ واہ چینی واہ جاگو جی سرانڈی والا جاگو اسجد علی گجر بال ہویا جی آؤٹ پہلی پہلی گیم سروس ملک اظہر میں موجود آ چکے را چودھری شہزاد صاحب جیڑے سجن نو لٹ کے رجن دی سوچے انشاءاللہ او بھائی وال نہ ملن جی ملن تا اعلی ظرف ہوویں کمزور خیال نہ ملن کوئی گل نہیں درد حلالیاں داؤں نت جان بھی سال نہ ملیں چنگے سجن تا من تو لاندے ہی نہیں بھانے پانچ پائی سال نہ ملیں زندگی دراز ہوئی کیسر فاروق قصاب صاحب حال ہانگ کانگ اللہ تعالیٰ جناب دی زندگی دراز کرے جی ہانگ کانگ والے دی بڑے تاملے اگر میں موجویا چودھری زیشان گجر جی سرہنڈی والا جاگو جناب تقریب دے دولا چودھری ناصر صاحب دی طرف حکم ملیا جاگو جناب تھوڑا چوکس ہو شکریہ ادا کردے ہیں سیٹ سخاوت علی صاحب رئیس صاحب بروال اللہ تعالیٰ جناب کی زندگی دراز کرے بڑی مہربانی شاباش شاباش منا شاباش آئے آئے زین شان گجر ملک محمد آصف سردار اختر خان آؤ جی بلوچ آؤ آئے جی آئے آیا جی آیا آیا جناب آیا آیا جناب آئے آئے جناب آئے آ بلوچ آ سردار اختر خان بلوچ رئیس صاحب جان محمد
قلعہ فیصل آباد بلوچ مہمان کھلاڑی خوشامد نہیں کرنی زوردار تاڑیاں جی جی چودھری ناصر سے حسین پنڈ دادن خان ضلع جیلام تشریف آوری دے بےحد شکر گزار چودھری جاوید اقبال کساد آف چوہا سیدن شاہ چودھری فخر نواز ڈر سے بڑی مہربانی آزاد کرو ملک وال تحصیل ملک وال ضلع منڈی ماحول دین اللہ تعالیٰ جناب کی زندگی دراز کرے خوش آمدید آگنے ہیں جی مہربانی چودھری فخر نواز ڈر سے اپنی امن ٹیم اپنے 500 روپئے انعام حوصلہ افزائی دے حد چوریا بڑی مہربانی جی شکریہ جی چودھری ناصر گورنر صاحب فخر آباد جائے صاحب حوصلہ افزائی دے حد شکر گزار والی بال گراؤنڈ آمد سے خوش آمدید رکھ رہے ہیں جی یہ پوتر مو سنبھالو جی یہ کراچی والے کا پوتر تو نہیں بازار میں موج ہوئی جی سردار اختر خان پھر آؤ جی پھر آؤ جی نصیر احمد شیری صاحب تقریب کے مہمان معظم تشریف فرما نے منا ہائے منا آؤ جی منا آؤ جی منا آؤ جی چودھری فیصل فاروق کسائی صاحب حوصلہ افزائی دے بےحد شکر گزار فاروق احمد کسائی صاحب اسرار کسائی صاحب بڑی مہربانی جی منا بڑی مہربانی حوصلہ افزائی دے شکریہ جی جی شکیل احمد ہال ہانگ کانگ مرزا نصیر احمد شیری صاحب بڑی مہربانی تقریب کے مہمان خصوصی مرزا صاحب اللہ تعالیٰ جناب کی زندگی دراز کرے تشریف آوری حوصلہ افزائی دے بےحد شکریہ جی زندہ باد
جھکر میں نوجوئیاں چکیرا گائے نوریات کھرل شابائی شابائی کھرل شابائی آیا کھرل تقریب دے مہمان خصوصی جناب محترم مالک اکرام صاحب رئیس صاحب بشارت اگر آواز سن رہے ہو سر گزارش کر دیں سبھی تو تشریف لے آؤ مہربانی مالک صاحب صحیح پوچھ رہا کر رہا جی بنے وہ لگ دین تو وہ ویروس آؤ میں اگے پتا نہیں کیویں کیویں نپتی ودی نا صحیح پوچھا پورا حافظ غدر فر جی مہربانی فخر عباس جاوید صاحب چودھری فخر نباس ڈر صاحب جی بسم اللہ جی مالک اکرام صاحب تو سر رستہ غلط پائے گئے ہو جی لانا بال کا سر آئی تے لے تو سر کلر کا ہار گئے ہو باہر ٹھیک ہے جی انٹرچینج یہ بھی ٹھیک ہے آن دے ہو جی مالک اکرام صاحب آن دے ہو اے زلفا علی سرکار بسم اللہ دا مست کلندر تشریف لے آ رہے ہیں مالک اکرام صاحب تقریب دے مہمان خصوصی رئیس صاحب بشارت خوش آمدید آخنے ہیں مرزا نصیر احمد شیری صاحب بڑی مہربانی چودھری جاوید اقبال کا صاحب صاحب آ چوا سیدن شاہ تقریب دے دولہا جناب چودھری ناصر صاحب دے دوست بڑی مہربانی جی جی مہربانی مرزا چاچا موکم دین صاحب جی رئیس صاحب سدوال تحصیل پیر دادر خان ضلع جیلا بسم اللہ مرزا موکم دین صاحب بڑی مہربانی مالک اکرام صاحب رئیس صاحب بشارت تقریب کے چیف گیسٹ بابا مرزا موکم دین صاحب خوش آمدید آخنے ہیں جی اللہ تعالیٰ جناب کی زندگی دراز کرے مالک اکرام صاحب رئیس صاحب بشارت جی مہربانی جناب شیری گوندل صاحب چودھری سارے کسائی صاحب اگے آؤ جی آصف صاحب اگے آؤ فاروق صاحب کتنے جی فاروق صاحب کی طرف ہو رہے تھا سر بارہ کا نام جی حال ہانگ کانگ بسم اللہ مرزا بابا موکم دین جی حوصلہ افزائی شکریہ بڑی مہربانی تقریب دے مہمان خصوصی جناب